دروش شریف پڑھنے اللهم صل علی سيدنا شفیعنا مولانا محمد مبارک وسلم صلوا علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلوا علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ملاحظہ فرمائیں اس کا بیس بالکل بند کر دیں ٹیبل پر ماشاءاللہ خواجہ ہمارا مہاراجہ ہمارا یہ کلام یہیں پڑھنے کے لیے لکھا گیا ہے اچھا خواجہ مہاراجہ واہ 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 محبوب بھائی خواجہ ہمارا مہاراجہ ہمارا خواجہ ہمارا میں پہلی بار تو آیا نہیں ہوں اور اللہ کا شکر ہے آپ کے علاقے میں غوث پاک کے کرم سے میری اتنی حاضریاں ہو چکی ہیں کہ لگ بھگ میں بہت سارے چہرے محفل میں جو بیٹھے ہیں وہ پہچان ماشاءاللہ تو ذرا میں آپ کو جانتا ہوں کہ آپ کس طرح سنتے ہو اور جو آپ کی آواز نکلتی ہے وہ بھی مجھے معلوم ہے کوئی نیا نہیں ہوں میں آپ کے لیے تو ذرا اپنی آواز نکالیں مل کے پڑھیں گے خواجہ ہمارا مہاراجہ ایسے یہ بولتے ہیں نہیں نا آواز اور بلند ہوتی ہے ذرا مل کے خواجہ ہے ہمارا خواجہ ہے ہمارا مہاراجہ ہے ہمارا جو اہل خرد تھے انہیں دیوانہ بنایا اجمیر میں خواجہ نے کرشمہ یہ دکھایا جو اہل خرد تھے انہیں دیوانہ بنایا اجمیر میں خواجہ نے کرشمہ یہ دکھایا ساگر کے بھرے پانی کو پیالے میں منگایا ساگر کے بھرے پانی کو پیالے میں منگایا ثابت کیا پانی پہ بھی قبضہ ہے ہمارا خواجہ ہے ہمارا مہاراجہ ہے ہمارا بہت اچھا انتخاب عمل میں آیا ہے جواب نہیں ہے واہ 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 قبضہ ہے ہمارا واہ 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 کاش تک کی آواز بلند ہوتی یار ایک چائے کوئی پلاتا نا ایک چائے تو پورے دن اس کے گن گاتے ہیں اور ہم تو غریب نواز کے ملک میں رہتے ہیں ان کا دیا ہوا کھاتے ہیں ان کے دیے ہوئے مکان میں رہتے ہیں تو ان کا ذکر نہیں کریں گے کس کا کریں گے ذرا مل کے خواجہ ہے ہمارا سب کی آواز سننا چاہتا ہوں خواجہ ہے ہمارا یہاں سے لے کے وہاں تک اور وہاں سے لے کے وہاں تک جن جن پر غریب نواز کا احسان ہے وہ سارے ذرا مل کے پڑھیں خواجہ ہے ہمارا کیا پڑھ رہے ہو بھائی آپ کو بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں آپ جتنے کھڑے نا آپ بھی ذرا پڑھ لیں آپ بھی ہندوستانی میں رہتے ہیں خواجہ ہے ہمارا مہاراجہ ہے ہمارا واہ خواجہ ہے ہمارا مہاراجہ ہے ہمارا جب عارض راجہ کے پڑھا ظلم کا چرچا ایک ایک بند پہ آپ کی توجہ جب عارض راجہ کے پڑھا
चर्चा जब आरजी राजा के पढ़ा जुल्म का चर्चा फिर अब्र करम शहर मदीना से जो उठा जब आरजी राजा के पढ़ा जुल्म का चर्चा फिर अब्र करम शहर मदीना से जो उठा अल्लाह के भारत जिसे भेजा भारत की जमीन बोलिए राजा जय हमारा राजा जय हमारा महाराजा जय हमारा राजा जय हमारा महाराजा जय हमारा राजा जय हमारा महाराजा वाह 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 माशाल्लाह भाई जिंदाबाद जिंदाबाद वाह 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 खाजा है हमारा क्या बात है बेटे सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह खाजा है हमारा महाराजा है हमारा एक रोज मकाबे में वो जयपाल जो आया सुनिए सुनिए एक रोज मकाबे में वो जयपाल जो आया जादू से उड़ा और फिजा में कहीं खोया एक रोज मकाबे में वो जयपाल जो आया जादू से उड़ा और फिजा में कहीं खोया खाजा की खलाऊ ने सबक जाके सिखाया खाजा की खलाऊ ने सबक जाके सिखाया फिर कलमा पढ़ा बोला ये आका है हमारा खाजा है हमारा महाराजा है हमारा नारे तकबीर बीच बीच में नारे का जवाब भी देते रहे नारे तकबीर नारे रिसालत फैजान सरकार गरीब नवाज सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह वाह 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 खाजा है हमारा महाराजा है हमारा मिलके पढ़िए बुलंद आवाज से खाजा है हमारा महा राजा है हमारा खाजा है हमारा महाराजा है हमारा सुनिएगा खाजा है हमारा महाराजा है हमारा एक और करामत सुनो एक दिन हुआ ऐसा एक और करामत सुनो एक दिन हुआ ऐसा पीतल की बनी गाय से भी दूध निकाला एक और करामत सुनो एक दिन हुआ ऐसा पीतल की बनी गाय से भी दूध निकाला ये देख हजारों ने वहीं पढ़ लिया कलमा सबने कहा अब एक ही दादा है हमारा राजा जय हमारा महाराजा जय हमारा राजा जा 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 वाह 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 लाए हैं कहां से इसको माशाल्लाह माशाल्लाह सुभान अल्लाह वाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह बहुत अच्छा क्या बात दाता है हमारा ख्वाजा है हमारा मेरा बुलंद आवाज से ख्वाजा है हमारा ख्वाजा है हमारा महाराजा है हमारा छटी है अरे बोलो ना यार है कि नहीं है अच्छा अभी तक मैंने आपसे सुभान अल्लाह कहने के लिए नहीं कहा तो इसका क्या मतलब है आप नहीं कहेंगे जरा मोहब्बत से एक बार सारे गुलाम बोले सुभान अल्लाह
اور اونچی کریں آواز ذرا محبت سے بولیں سبحان اللہ. کل قریب نماز کی چھٹی ہے. ایک بند سناتا ہوں. خواجہ ہے ہمارا مہاراجہ ہے ہمارا طیبہ سے بہار آئی ہے اجمیر چلو نا. ارے بولو نا. طیبہ سے بہار آئی ہے اجمیر چلو نا رحمت کی گھٹا چھائی ہے اجمیر چلو نا. طیبہ سے بہار آئی ہے اجمیر چلو نا رحمت کی گھٹا چھائی ہے اجمیر چلو نا. خواجہ کی چھٹی آئی ہے اجمیر چلو نا. خواجہ کی چھٹی آئی ہے اجمیر چلو نا. اجمیر بھی جاوید مدینہ ہے ہمارا خواجہ ہے ہمارا مہاراجہ ہے ہمارا خواجہ ہے ہمارا مہاراجہ ہے ہمارا. استعمال ہونا چاہیے نعرہ تکبیر دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر نعرہ رسالت عرس سرکار غریب نواز خواجہ مہاراجہ کانفرنس حضرت محمد علی فیضی. سبحان اللہ سبحان اللہ. خواجہ ہے ہمارا مہاراجہ ہے ہمارا خواجہ ہے ہمارا مہاراجہ ہے ہمارا خواجہ ہے ہمارا مہاراجہ ہے ہمارا. اور حضرت سید صاحب اللہ کی تقریب بھی ہونی ہے اور سفر کے لیے بھی حضرت کو نکلنا ہے بہت جلدی. تو اب میرے حساب سے میں یہی ختم کرتا ہوں اور انشاءاللہ پھر موقع رہے گا اور وقت رہے گا تو میں آپ تک پہنچوں گا انشاءاللہ. سلام قبول فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.